کجا من کجا، تو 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 امیر حرم میں فقیر عجم، تو امیر حرم میں فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، الہام ہے جامع تیرا، الہام ہے جامع تیرا، قرآن امام ہے تیرا، قرآن امام ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، منبر تیرا عرش بری، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے، اے فرشتوں وہ سلطان معراج ہے، تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے، تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے، زلف تفسیر واللیل بن جائے گی، زلف تفسیر واللیل بن جائے گی، چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا، سارا نظر آئے گا، چہرہ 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 نظر آئے گا، ہاں میرے آقا امام صفِ انبیاء، میرے آقا امام صفِ انبیاء، نام جن کے ہے لازم درود و سلام، لازم درود و سلام، لازم درود و سلام، لازم درود و سلام، خاتم المرسلین، یا رحمت للعالمین، تو کجا من کجا، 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 تو کجا من کجا.